شريكا مجھے طرف کان سبن کے السلام علیکم يا علی مدد ائیں بھلی کار چوان تو مرشد پاک جو ہی اس مبارک ملائے پیو ونے ائیں ہی ملائے رہبو مرشد پاک سرکار سجاد علی سرکار جی نگرانی میں ائیں بن دوستن میں بکران میں او هنا درگاہ جو اکڑو ادنا ڈوٹیدار فقرا یا جڑو حالا سو پیش کیا تھو اکڑو مجھے مولا علی مشکل کچھا جو نارو بدھائیو نارو حیدری نارو مولا علی جو بلند آواز سا بدھائیو نارو حیدری علی جو اندر میں ہو Oh,
دارو دل